سنن آنے سے پہلے کا پاکستان دے دو، ہمارے امن و خوشحال کا وہ دوران دے دو، عالمگیر شاہ کی اپنے رب سے یہ دعا ہے، نواز شریف کو پھر سے اختیار گلستان دے دو۔ دلوں کی دھڑکن نواز شریف، ہمارے سب کے دلوں کی دھڑکن نواز شریف، تمام صوبوں کو لایا ہے وہ قریب، تمام صوبوں کو لایا ہے وہ قریب، ہمارے سب کے دلوں کی دھڑکن نواز شریف، ہمارے سب کے دلوں کی دھڑکن نواز شریف۔ جواب تھوڑا اس کا تکبر کر دیے چھ دھماکے کہہ کر اللہ اکبر، بھارت نے جو ایٹمی تجربہ کیا دشمن کو جواب تھوڑا اس کا تکبر کر دیے چھ دھماکے کہہ کر اللہ اکبر، چاگی پہاڑ سے گھبرا گیا ری، چاگی پہاڑ سے گھبرا گیا ری، ہمارے سب کے دلوں کی دھڑکن نواز شریف، ہمارے سب کے دلوں کی دھڑکن نواز شریف۔ سب کے دلوں کی دھڑکن نواز شریف، ہمارے سب کے دلوں کی دھڑکن نواز شریف۔